Now, displacement, redirecting emotional feelings, for example, anger to a substitute target, involves directing unacceptable impulses onto a less threatening object or person. A husband angry at the way his boss treated him screams at his children. Instead of telling your professor that you really think of her, you tailgate and harass a slow driver on your way home from school. तो यहाँ पर जो है डिस्प्लेसमेंट जो है वो अनदर डिफेंस मैकेनिज्म है कि इसमें आप अपनी जो आपके इमोशनल फीलिंग्स है इम्पल्सेस है जब जो है वो आप फॉर एग्जांपल एंगर को लिए इन्होंने तो आप अपनी इमोशंस को अपनी फीलिंग्स को एंगर को जो है वो रीडायरेक्ट करते हो लेस थ्रेटनिंग या सब्स्टिट्यूट टारगेट पे फॉर एग्जांपल आप पेरेंट्स ने आपको गुस्सा किया लेकिन आप पेरेंट्स आपका टारगेट है आप पेरेंट्स पे गुस्सा नहीं कर सकते तो आप अपने से लेस थ्रेटनिंग या जो है वो आप अपने से कम एज के लोगों पर फिर ये गुस्सा उतारते हो या ऑब्जेक्ट्स पे तो अगर आप जो है वो चीज़ों को तोड़ रहे हो या अपने छोटे जो है वो बहन भाई को मार रहे हो तो ये आप डिस्प्लेसमेंट डिफेंस मैकेनिज्म यूज़ कर रहे हो यहाँ पर जो बच्चा है या ऑब्जेक्ट है वो आपका सब्स्टिट्यूट टारगेट होगा कि अब आप पेरेंट्स को तो नहीं मार सकते तो आप यहाँ पर अपने गुस्से को कहीं ना कहीं डिस्प्लेस करने की कोशिश करते हो तो ये आप सब्स्टिट्यूट टारगेट इसके लिए ढूंढते हो involves directing unacceptable impulses onto a less threatening object or person तो यहाँ पर आप अपने unacceptable impulses मीन्स यही एग्रेशन के जो है जो इम्पल्सेस है जो अर्जेस है तो आप उसको एक ऑब्जेक्ट या पर्सन पे जो है वो डिस्प्लेस करते हो उन पे उतारते हो लेकिन ये जो है ये टारगेट जो है आपके लिए लेस थ्रेटनिंग होगा इससे आपको मज़ीद नुकसान का ख़तरा नहीं होगा तो इसलिए आप इन पे जो है अपना गुस्सा उतारते हो इसके साथ इन्होंने दो एग्जांपल्स दिए हैं एग्जांपल में फर्स्ट जो है कि अगर हस्बैंड घर आ जाता है और वो बीवी या बच्चों पर चिल्लाता है तो इट मीन्स कि बॉस ने इसको बुरे तरीके से डांटा है या ट्रीट किया है या टफ टाइम दिया है इंस्टेड ऑफ टेलिंग योर प्रोफेसर दैट यू रियली थिंक ऑफ हर यू tailgate and harass a slow driver on your way home from स्कूल तो यहाँ पर जो है अगर प्रोफेसर आपको टफ टाइम देता है और आप जो है वो कोई भी आपके जो है वो तंग करता है तो आप उसको रियल नहीं बताते कि आप उसके बारे में क्या सोच रहे हो या जो है प्रोफेसर ने आपके साथ कुछ बुरा किया जो भी किया तो आप जो है वो उसको नहीं बता सकते तो आप क्या करते हो आप लेस थ्रेटनिंग ऑब्जेक्ट ढूंढते हो या पर्सन तो आप उस पर जो है अपना गुस्सा उतारते हो या फ्रस्ट्रेशन तो ड्राइवर अगर स्लो ड्राइविंग कर रहा है तो उस पर आप गुस्सा होते हो जो है कि आप जो है स्लो क्यों चल रहे हो इस तरह तो आप लोगों ने गर्ल्स का ये बिहेवियर कॉमन है कि वो जो है ड्राइवर्स पे फिर चिल्लाती है कि जल्दी चले घर जाने और ये कि वो टीचर को नहीं कह सकती थी प्रोजेक्शन जो है वो क्या है attributing one's own unacceptable feelings or belief to others perceiving the external world is in terms of one's own personal conflicts an employee at a store tempted to steal some merchandise suspects that other employees are stealing तो यहाँ पर आप अपने फीलिंग जो है वो आप एट्रीब्यूट करते हो अपनी फीलिंग्स टू द अदर्स फॉर एग्जांपल सी आर जो है ख़ुद कोई जो है वो नहीं चाहती कि उनका टेस्ट हो जाए तो वो टीचर के पास जाता है या जाती है और कहती है कि मैम हमारी क्लास जो है वो आज टेस्ट नहीं दे सकती या कुछ भी जो है एक्सक्यूज़ बना लेती है तो यहाँ पर आई
آئی جو ہے وہ جی آر سی آر یوز نہیں کریں گے، اور وہ جو ہے یہاں پر جو ہے وہ اگزامپل میں دے رہی تھی سی آر جی آر کی، تو یہاں پر آئی نہیں بولیں گے بلکہ وی ہو کے بات کریں گے. تو ایٹریبیوٹنگ ونز اون unacceptable feelings or beliefs to others, perceiving the external world in terms of one's own personal conflicts. آپ خود ایک چیز نہیں چاہتے، کوئی کانفلکٹ ہے، لیکن آپ یہ پرسیو کریں کہ ساری دنیا کو یہ مسئلہ ہے، اور آپ پھر ان کا نام لگا کے آپ ایکسپلین کرتے ہو کہ سب یہ ہو رہا ہے، تو یہ آپ پروجیکشن یوز کر رہے ہو. اور اسی طرح میں نے کہا ہے کہ جس طرح آپ جو ہے وہ کوئی ایک بندہ سی آر جی آر نہیں چاہتا کہ ان کا جو ہے وہ پیپر یا ٹیسٹ ہو، تو وہ کہتے ہیں کہ میم ساری کلاس نہیں مان رہی، تیار نہیں ہے. اینڈ امپلائی ایٹ اسٹور ٹیمپٹیڈ ٹو اسٹیل. اچھا، یہاں پر کہتے ہیں کہ ایک بندہ ہے جس نے چوری کی ہے، تو وہ کیا کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ سب چوری کرتے ہیں. تو یہ جو ہے اپنے بیہیویئر کو اس طرح جو ہے وہ جسٹیفائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، یا یہ بتاتے کہ باقی جو ہے وہ امپلائیز چوری کر رہے ہیں. تو اس ایگزامپل میں بتا رہے کہ وہ جو ہے امپلائی کہتے کہ یہ ادر جو ہے وہ امپلائیز جو ہے، تو تو اس ایگزامپل میں بتا رہے کہ وہ جو ہے امپلائی کہتے کہ یہ ادر جو ہے وہ امپلائیز جو ہے وہ چوری کر رہے ہیں، انہوں نے چوری کی ہے، خود اپنا نام نہیں لے گا. سبلیمیشن جو ہے وہ ڈیفینس میکینزم ہے، اور یہ ہیلدی ڈیفینس میکینزم ہے. اس میں آپ اپنی وشیز، ڈیزائر جو بھی ہے تو اس کو آپ ایکسیپٹیبل بیہیویئر میں کنورٹ کرتے ہو، اپنی انرجیز کو ایکسیپٹیبل چیزوں میں لگاتے ہو. سو سبلیمیشن سبسٹیٹیوٹ سوشلی acceptable behavior for unacceptable impulses. آپ کی سیکشول ڈیزائرز ہے، سیکشول انسٹنٹس ہے، تو اس کو آپ جو ہے وہ ان امپلسز کے لیے آپ سوسائٹی میں جو چیز ایکسیپٹیبل ہے، ایکسیپٹیبل بیہیویئر ہے، اس کو جو ہے وہ ڈھونڈتے ہو، اور اسی سے آپ اپنے ان امپلسز کو، وشز کو، ڈیزائرز کو سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرتے ہو. سو فار ایگزامپل یہاں کہتے ہیں سبسٹیٹیوٹ سوشلی ایکسیپٹیبل بیہیویئر. تو آپ اپنے امپلسز کو تو ڈائریکٹلی نہیں بتاتے، لیکن آپ اپنے سوشلی ایکسیپٹیبل بیہیویئر کے تھرو جو ہے وہ یہ اپنے نیڈس کو آپ سیٹسفائی کرنے کی کوشش کرتے ہو. یہاں پر جو ہے وہ سبلیمیشن میں ہم نے بات کی کہ سوشلی ایکسیپٹیبل بیہیویئر کو ڈھونڈتے ہو فار یور ان ایکسیپٹیبل امپلسز. تو اپنی سیکشول انرجیز کو جو ہے وہ سگمنڈ فرائڈ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے ایکسیپٹیبل بیہیویئر میں جو ہے وہ اس سے آپ اپنی سیکشول انرجیز کو چینلائز کرتے ہو. سو پلینگ ویڈیو گیمس انسٹیڈ آف گیٹنگ ان اے فائٹ. اب ضروری نہیں ہے کہ سارے جو ہے آپ کے سیکشول ارجز ہو، آپ کے جو ہے ایگریشن یا فائٹ کرنے کا جو ہے یہ بھی ایک امپلس ہے، ایک ان ایکسیپٹیبل امپلس ہے، نہیں جو ہے وہ اچھا سمجھا جاتا سوسائٹی میں. تو آپ کیا کرتے اس کے بعد اس کے جو ہے وہ اس کے بجائے آپ کیا ویڈیو گیمس جو ہے وہ آپ کھیلتے ہو، وائلنٹ ویڈیو گیمس یا جو بھی ہو تو آپ وہ کھیلتے ہو. اس طرح آپ اپنی انرجیز کو چینلائز کرتے ہو. یہاں تک جو ہے ڈیفینس میکینزم ہو گئے. آگے ہم پھر سٹیجز آف پرسنالٹی ڈیولپمنٹ پڑھیں گے انشاءاللہ.